میں کنت غافلا درعینینا بنائبتیا کتاب ہجران ندارا ویجا کتاب ہجران ندارا ویجا نلہو کاہے لگائی چھتیاں کہا علی مزگی یکا یکا دل جو چشم جادو یکا یکا دل جو چشم جادو حسد فریمم بمرد تسلیم جو کیا سنائے اسے بے حال مسکین تو شمع سوزا تو ذرہ حیران تو شمع سوزا تو ذرہ حیران ہمیشہ گریاں وہ عشق آمین بیا کو جو میں نہ دیکھوں تو میں سے کاٹوں میں کون پل درائے بنائے پتیاں روزے وصال دلبر وصال دلبر کے داد مارا غریب خسرو خبیب من کے برائے راکھوں خبیب من کے برائے راکھوں جائے پاؤں پیا کیا دو چشم جادو پسد پریمت ببرد تسکی اسے پڑی ہے جو جا سنائے اسے پڑی ہے جو جا سنائے ہمارے پیر کو ناظرین سامعین مجلس کے آخر چوں دم دیدار میرا سم دیدار میرا سم مگر ناظم بھائی ذوقے کے پیش یار میرا سم مگر ناظم بھائی ذوقے کے پیش یار میرا سم تو ہر دم میسرائی نغد محبت پاک میرا سن تو ہر دم میسرائی نغد موہر پار میرا سن باہر طرزے کی میرا سونیم اے یار میرا سن باہر طرزے کی میرا سونیم تو آقا دل کے آگے اہلِ تماشا تو نے من دے دی تو آقا دل تو آقا دل تو آقا دل کے آگے اہلِ تماشا تو نے من دے دی منا بسمل منا بسمل زیر خنجر یا جان تماشا بھی کدھر امبو ہے
رسوائی کرے بازار رقم بسد سامان رسوائی کرے بازار رقم اگر اترے سب نم پوجت پر سرے سارے اگر اترے سب نم پوجت پر سرے سارے سب سب بنو کے پیا جانا پیا جانا چیت منصورم ملامت کنت پھل آخر چوں الحمد للہ صبح الحمد للہ نحمد ونسلی ونسلیم علی رسول کریم و علی آلہ و اصحابہ اجمعین۔ اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر احسان ہے کہ حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کے قمری اعتبار سے 771ویں عرس شریف کی اس شب عرس کی مجلس میں ہمارا آپ شریک ہیں۔ یہ تقریب سعید حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کے نام نامی اسم گرامی سے منسوب خانقاہ مولا روم میں منعقد کی جا رہی ہے، جو کہ ہمدرد یونیورسٹی سے قریب تر ہے۔ یہ اس مقام پر چوتھا عرس شب عرس کا اہتمام کیا گیا ہے۔ ماضی میں بھی تین سال سے تواتر کے ساتھ یہاں اس کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ 771ویں عرس شریف یہ جو نسبت رکھتے ہیں حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ سے اور سلسلہ مولویہ سے وابستہ یہ مرد و خواتین اس وقت یہاں خانقاہ میں جمع ہیں شب عرس کی اس نشست میں، الحمدللہ ثم الحمدللہ، جو کہ صبح ہی سے 11 بجے سے علم کشائی سے لے کر مدرسہ مولا روم کے بچوں کی تربیت کے حوالے سے اور ان کے تالیف قلبی کے حوالے سے، ان کے صحائف کے حوالے سے، یہ مسلسل ہم صبح سے مصروف عمل ہیں اور یہ شب عرس کی نشست اسی انداز میں سجائی جاتی ہے، جو کہ خونیہ شریف میں ترکی میں اس کا انعقاد اسی انداز میں ہوتا ہے کہ شب عرس وہاں منایا جاتا ہے۔ ابھی آپ یہاں دیکھیں گے کہ کینڈلز کا بھی انتظام کیا گیا ہے۔ یہ سارا کا سارا رنگ خونیہ شریف ترکی کے انداز کا ہے، کہ ہمارے مشائخ نے جو ذمہ داری ہمیں دی ہے وہ تعلیمات حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کو چار دانگ عالم میں پھیلانے کا جو ہے منصب ہمارے حصے میں آیا ہے، اور الحمدللہ ہم اور ہمارے رفقا کما حقہ اس کا حق ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ یہ یہاں کی نورانی اور روحانی محفل اس بات کی غماز ہے کہ الحمدللہ کچھ دیوانے بہرحال ہر دور میں ایسے ہوتے ہیں تو بحالی و عروج کے وقت کا انتظار کرتے ہیں، اور جیسے جیسے وقت قریب آتا جاتا ہے ان کی ایکٹیویٹیز میں، ان کی کارکردگی میں پختگی پیدا ہو جاتی ہے، اور ہمارے اسلاف کا جو خزانہ مثنوی مولا روم کی شکل میں جو موجود ہے اس کی تعلیمات کے فروغ کے لیے لوگ مصروف عمل نظر آتے ہیں۔ آج کی نشست کی خصوصیت یہ ہے کہ حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کے مثنوی شریف کی شرح کا دفتر اول اور دفتر دوم کا جو ہے ترجمہ اور سلیس تفسیر جو ہے وہ پیش کی گئی ہے، اس کی تشریح کی گئی ہے۔ اس کتاب کی رونمائی بھی آج کی اسی شب عرس کی نشست میں ہے۔ اس کا نام دریا با دریا ہے۔ یہ معروم کی تعلیمات کے فروغ کا ایک اچھوتا زاویہ ہے کہ فارسی زبان کی پہلے ترجمہ کیا گیا، اس کے بعد اس کی تشریح کی گئی تاکہ عامۃ الناس تک اس پیغام کو پہنچایا جا سکے۔ اس سلسلے میں ہمارے رفقا نے بھرپور کردار ادا کیا، اور آج کی اس نشست میں، شب عرس کی اس نشست میں، اس کتاب کی رونمائی بھی ہے، اور انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے پر امید ہیں کہ اس ہما جہت علم کے حوالے سے جو کئی زاویے رکھتا ہے ہمارے معاشرے، ہمارے نوجوانوں کے اصلاح کا ایک ایسا اچھوتا زاویہ
زاویہ ہے جو کہ مثنوی شریف کہلاتی ہے، اور الحمدللہ خانقاہ مولا روم بہت طویل عرصے سے وابستگان اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کرتے ہوئے وہاں روم رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات کے فروغ کے حوالے سے مصروف عمل ہیں۔ کم و بیش 20 سال سے میں مثنوی مولا روم پر کی شرح کے حوالے سے مصروف عمل ہوں۔ شہر کے مختلف مقامات پر پہلے یہ سلسلہ ماہانہ بنیادوں پر 4 سے 5 مقام پر یہ محفلیں سجتی تھیں جس میں معروم کی تعلیمات کے فروغ کے لیے ہم کام کرتے تھے۔ جب مرکز کی تعمیر ہو گئی اور ہم ایک جگہ پر آ گئے تو اب ساری کی ساری نشستیں شب جمعہ میں مثنوی مولا روم کی شرح یہاں کی جاتی ہے، اور وہ لائیو پروگرام جو ہے وہ یوٹیوب پر اور فیس بک پر چلتا نظر آتا ہے۔ جو رفقا ہمارے درمیان شریک ہوتے ہیں وہ اور ان کے خانواد اس سے استفادہ کرتے ہیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ ایک کثیر تعداد میں عامۃ الناس مولا روم کے عشق میں اور روم کی تعلیمات اور روحانیت کے زیر اثر اپنے آپ کو پازیٹیولی ڈھالنے کی کوششوں میں مصروف عمل ہیں۔ جزاکم اللہ۔